İşimde Allah, ilimde Allah, zikrimde Allah, fikrimde Allah, aklımda Allah, aşkımda Allah, aslımda Allah, kanımda Allah. Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed Sallallah, la ilahe illallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. میرے پیارے آقا علیہ الصلاۃ والتسلیم کے پیارے دیوانوں, آئیے آج میں آپ کو تیل لگانے کا سنت طریقہ بتا رہا ہوں. پہلے تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر سیدھے ہاتھ میں بوتل پکڑ کر الٹے ہاتھ میں تیل ڈالے, پھر سیدھے ہاتھ کی جو شہادت کی انگلی ہے وہ شہادت کی انگلی تھوڑا ڈبا کر سیدھی ایبرو پہ پہلے تین بار تیل لگائے, ایک دو تین, پھر الٹی ایبرو پہ تین بار, ایک دو تین, پھر شہادت کی انگلی سے ہی سیدھی آنکھ کی پلکوں پہ تین بار, ایک دو تین, پھر الٹی آنکھ کی پلکوں پہ تین بار, ایک دو تین, پھر یہ جو چار انگلی ہے سیدھے ہاتھ کی اس کو ڈوبا کر پہلے سر کے سیدھے طرف لگائے, ایک دو تین, پھر سر کے الٹے طرف لگائے, ایک دو تین, پھر پورے ہاتھ میں ملا کر پورے سر میں اچھی طرح تیل مسل لے. پھر اب اگر آپ کی داڑھی ہو تو داڑھی پر بھی تیل لگائے, ثواب ملے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. پانی پینے کی سات سنتیں ہیں. نمبر ایک, سر ڈھانکنا. نمبر دو, پانی کے گلاس کو سیدھے ہاتھ میں پکڑنا. نمبر تین, پانی پہ دیکھنا. نمبر چار, پانی کے گلاس کو لے کے بیٹھنا. نمبر چھ, نمبر پانچ, پینے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا. نمبر چھ, تین گھونٹ میں پینا. نمبر سات, پینے کے بعد الحمدللہ رب العالمین پڑھنا. سبحان اللہ. ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرے.